अस्सलाम वालेकुम। रेल का सफ़र लोगों के लिए बहुत महजूज कुन होता है। रेल के पहिए को रवां दवां रखने के लिए हर तरह का अमला अपने मखसूस काम सर अंजाम देता है। ट्रेन का सफ़र करते हुए हर थोड़ी देर बाद छोटे बड़े स्टेशन से ट्रेन का गुजर होता है। आज एक ऐसे ही रेलवे स्टेशन पर मैं मौजूद हूँ जो मेन लाइन 1 पर 1461 किलोमीटर मार्कर पर वाक़ है और लाहौर से रावलपिंडी के दरमियान जीटी रोड के किनारे मौजूद है। इस स्टेशन का नाम घुंघरीला रेलवे स्टेशन है, जहां रेल फैनिंग के लिए मैं पहले भी आ चुका हूं। ये स्टेशन जीटी रोड के बिल्कुल साथ मौजूद है और इसके साथ साथ यहां के अमले की ज़ाती दिलचस्पी से ये खूब साफ सुथरा और हरा भरा भी है। आज मैं इधर मौजूद हूं घुंघरीला रेलवे स्टेशन के स्टेशन मास्टर जनाब अथर मुनीर साहब के साथ, जो कि 27 साल से ये अहम फरीजा सर अंजाम दे रहे हैं। आज हम इनसे जानेंगे कि स्टेशन मास्टर की ड्यूटी में क्या क्या फ़राइज़ शामिल होते हैं और किस तरह से ये निज़ाम चलता है। मेरा नाम मोहम्मद अतर मुनीर है, मैं यहाँ स्टेशन मास्टर वर्क कर रहा हूँ। 27 साल मेरी नौकरी हो गई है और लाला मूसा से लेकर रावलपिंडी तक तकरीबन तमाम स्टेशनों पर मैं ड्यूटी सर अंजाम दे चुका हूँ। घुंघरीला रेलवे स्टेशन लाला मूसा रावलपिंडी मेन लाइन का जो सेक्शन है उस पर है। कराची से हमारा डिस्टेंस 1461 किलोमीटर है। हमारे स्टेशन की वर्किंग जोन सी है, यहाँ पे एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम के थ्रू गाड़ियाँ पास होती हैं। एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम की डेफिनेशन ये है कि जब तक एक गाड़ी जो हमने अपने स्टेशन से चलाई है अगले स्टेशन पर नहीं पहुँच जाती, तब तक हम दूसरी गाड़ी को नहीं चला सकते। पाकिस्तान रेलवे के तकरीबन ज़्यादातर इलाकों में यही सिस्टम ऑपरेट हो रहा है। सेफ्टी के लिहाज से भी ये बहुत अच्छा सिस्टम है। इसमें हमारे पास ये इंस्ट्रूमेंट है, ये सिमंस का टोकनलेस इंस्ट्रूमेंट कहलाता है। इस पे हम अगले स्टेशन से लाइन क्लियर लेते हैं। लाइन क्लियर का मतलब ये है कि अगले स्टेशन से हम क्लियरेंस लेते हैं कि इस स्टेशन और अगले स्टेशन के दरमियान कोई गाड़ी नहीं है। ये इंस्ट्रूमेंट जर्मनी का बना हुआ है और 1965 में यहाँ पे इंस्टॉल हुआ था। इसके अलावा हमारे पास ये स्लाइड्स लगे हुए हैं, इनको हम स्लाइड फ्रेम बोलते हैं। हमने जिस लाइन पे गाड़ी लेनी होती है उसका मुतलका स्लाइड हम पुल करते हैं। जस्ट सपोज ये गाड़ी हमारी अप ट्रेन आ रही है, 11 अप आ रही है, इसको हमने मेल लाइन से थ्रू करना है। इसके लिए हम ये 9 नंबर स्लाइड खींचेंगे, ये मैप पर भी हमें बताया जा रहा है इसका। तो इसको थ्रू जब हम लाइन क्लियर ले लेंगे अगले स्टेशन से, तो ये एडवांस स्टार्टर का स्लॉट खींचेंगे, उसके बाद वार्नर का खींचेंगे, तब हमारे स्टेशन से ये गाड़ी पास हो जाएगी। इसके अलावा हमारे पास ये ट्रैक सेलेक्टिंग पैनल लगा हुआ है, ये हमारे स्टेशन की जो सिग्नल पोजीशन है और यार्ड पोजीशन है उसको इंडिकेट करता है। ये रेड स्पॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं, ये सिग्नल्स की इंडिकेशंस हैं। अभी आपको ये सारे रेड नज़र आ रहे हैं, जब कोई गाड़ी आ रही होगी तो जब हमारे सिग्नल वायर डाउन होंगे तो यहाँ पे इंडिकेशन उसकी ग्रीन हो जाएगी। ये ब्लैक लाइंस जो आपको नज़र आ रही हैं ये हमारे ट्रैक्स हैं। ये मेन लाइन गुजर खान साइड से आ रही है रावलपिंडी के लिए। ये हमारी 3 यार्ड की लाइंस हैं। दरमियान लाइन मेन लाइन कहलाती है, ये कॉमन लाइन है, इसमें अप और डाउन की दोनों गाड़ियाँ मेन लाइन से थ्रू पास होती हैं, जबकि क्रॉस की सूरत में डाउन की गाड़ी हम डाउन लूप पर लेते हैं और अप की गाड़ी अप लूप पर लेते हैं। ट्रेन पासिंग के लिए हमारी दोनों साइडों पे कैबन बने हुए हैं, स्टैंडर्ड 3 कैबन इंटरलॉकिंग वर्किंग है। जब हमने कोई गाड़ी पास करनी होती है तो हम दोनों कैबन मैनों के साथ प्राइवेट नंबर एक्सचेंज करते हैं, उस गाड़ी के रिसेप्शन के लिए और डिस्पैच के लिए। नंबर एक्सचेंज का मतलब ये होता है कि जिन लोगों ने गाड़ी के लिए सिग्नल डाउन करने हैं उनको ही पता हो कौन सी गाड़ी आ रही है और किस लाइन पे आ रही है और किस लाइन से वो आगे जाएगी, ताकि अगर मैं गलती करता हूँ या दूसरा कैबिन मैन गलती करता है तो हमारी गलती को रोकने वाला भी है। यही सिस्टम की सेफ्टी है कि अगर एक बंदा गलती करता है तो दूसरा बंदा उसको बताता है कि नहीं जी, आपने मुझे इंस्ट्रक्शन दे दी हैं, आप उसके अपोज़िट जा रहे हैं। तो ये हमारी सेफ्टी का मेन हिस्सा है। अगर बाज़ दफ़ा एक्सीडेंट हो जाता है तो फिर इंक्वायरी में यही चीज़ चेक की जाती है कि प्रॉपरली नंबर एक्सचेंज हुए थे, जिस लाइन के लिए नंबर एक्सचेंज हुए थे गाड़ी रिसीव करने के लिए उसी लाइन पे गाड़ी आई थी या उसी लाइन के सिग्नल डाउन हुए थे। ये हमारा जो
کیبن مین سے بات کرنے کا فون ہے، یہ میگنیٹو فون کہلاتا ہے، اس کے اندر میگنیٹ ہے، یہ اس کا لیور ہے، جب ہم اس کو گھماتے ہیں تو اندر میگنیٹ سے کرنٹ بنتا ہے، جب کرنٹ بنتا ہے تو وائرز کے تھرو یہ کیبن کے ساتھ کنیکٹ ہے، تو اس سے پھر کیبن مین کے پاس رنگ جاتی ہے، تو وہ پھر رپلائی رنگ کر کے اس فون کو اٹھا کے ہم سے بات کرتا ہے۔ یہ ہمارے پاس بلاک فونز ہیں، یہ ہمارے جو ایڈجائننگ اسٹیشنز ہیں، جیسے ہمارے پاس ہمارے رائٹ سائڈ پہ گجر خان اسٹیشن ہے اور لیفٹ سائڈ پہ مندرا اسٹیشن آتا ہے، یعنی جہلم اینڈ پہ گجر خان اسٹیشن ہے، راول پنڈی اینڈ پہ ہمارا ایڈجائننگ اسٹیشن مندرا ہے۔ ان اسٹیشن سے بات کرنے کے لیے یہ ہمارے بلاک فونز ہوتے ہیں، ان کو آپریٹ کرنے کے لیے ہم یہ انسٹرومنٹ پہ بٹن لگے ہوتے ہیں، ان کو پریس کرتے ہیں تو ان کے پاس بیل جاتی ہے، جیسے یہ ہم نے پریس کیا، یہ ہمارے پاس بیل بولی ہے، ان کے پاس بھی ایسے ہی بیل بولے گی، جب ان کے پاس بیل بولے گی تو وہ رپلائی بیل ہمیں دیں گے اور فون اٹینڈ کریں گے، ہم فون اٹھا کے ان سے بات کرتے ہیں، گاڑی کا پوچھتے ہیں یا گاڑی کا بتاتے ہیں، یہ گاڑی آ رہی ہے، جو بھی لائنٹر لینا ہو یا کوئی بات بھی کرنی ہو اسی تھرو ہوتی ہے۔ ہمارے پاس جو سگنلنگ سسٹم ہے یہ بعض دفعہ خراب بھی ہو جاتا ہے، اس کے فیلئر کی صورت میں ہم نے ٹرین کو ہر حال میں پاس کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے ہمارے پاس یہ آپریٹنگ پیپرز ہوتے ہیں مختلف، ان کو ہم کوپیز بولتے ہیں، تو ہم ان کا استعمال کرتے ہیں، جس سپوز کہ گاڑی ہمارے پاس آ رہی ہے اس کا ریسیپشن سگنل، ہوم سگنل یا آؤٹر سگنل ڈاؤن نہیں ہو رہا، اس کے لیے پھر ہم کیبن مین سے نمبر ایکسچینج کریں گے، اس کا روٹ سیٹ کر کے، یہ OP 373 ہوتی ہے، یہ ہم ایک پورشن چھوٹا سا ہوتا ہے، ہم اس کو کاٹ کے بھیجتے ہیں، اس پہ گاڑی کا نمبر لکھا ہوتا ہے، ڈیٹ شیٹ ہوتی ہے اور ڈرائیور کی اتھارٹی ہوتی ہے، وہ ڈرائیور اس اتھارٹی پہ اس کو ڈیفیکٹیو سگنل کو پاس کرے گا۔ اس کے علاوہ راستے میں اگر کوئی خرابی ہوتی ہے، کوئی لائن پہ کام ہو رہا ہے یا لائن کہیں سے ٹوٹ گئی ہے، تو اس کے لیے ہم نے ڈرائیور کو کاشن آرڈر دینا ہوتا ہے، وہ OP 354 کہلاتی ہے، اس میں ہم ڈرائیورز کو انسٹرکشنز دیتے ہیں کہ فلاں کلو میٹر پر ریل ٹوٹ گئی ہے یا جو بھی ڈیفیکٹ ہے وہ اس کو اس پہ لکھ کے دیتے ہیں، ڈرائیور کا سگنیچر لیتے ہیں اور ڈرائیور کو ہینڈ اوور کرتے ہیں، جب ڈرائیور وہاں پہ پہنچتا ہے تو وہ اس کاشن آرڈر کے جو انسٹرکشنز ہیں ان کے مطابق وہاں سے گاڑی کو پاس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ OP 239 ہوتی ہے، OP 239 ہمارا سیکشن جو بلاک سیکشن ہے کسی وجہ سے بلاک ہو جاتا ہے، تو اس کے اندر ہم نے کوئی گاڑی بھیجنی ہے، جسٹ سپوز کسی گاڑی کا انجن فیل ہو گیا ہے تو اس کے لیے ریلیف انجن بھیجنا ہے تاکہ اس کو سیکشن کو کلیئر کر سکے، ہم OP 239 پہ بھیجیں گے۔ شدید دھند کے موسم میں جب ویزیبلٹی پور ہو جاتی ہے، آپ دیکھتے ہوں گے کہ موٹر ویز بند کر دی جاتی ہیں، ہائی ویز کو بند کر دیا جاتا ہے، لیکن ہماری ٹرین سروس جو سی ہے وہ جاری رہتی ہے، تو ایسے حالات میں ڈرائیور کو یہ انڈیکیٹ کرنے کے لیے کہ جب آپ اسٹیشن کے پاس پہنچ رہے ہو تو اگلے اسٹیشن کے سگنل اس کو کلیئرلی نظر نہیں آ رہے ہوتے، تو اس کے لیے ہم یہ ڈیٹونیٹر یوز کرتے ہیں، اس کو ہم آؤٹر سے 90 میٹر کے ڈسٹینس پہ لگاتے ہیں اور دوسرا اس سے 10 میٹر کے ڈسٹینس پہ لگاتے ہیں، ایک ہم ڈرائیور سائڈ پہ لگاتے ہیں، ایک اسسٹنٹ سائڈ پہ، جب ٹرین کا انجن اس کے اوپر سے گزرتا ہے تو یہ ایک زوردار دھماکے سے پھٹتا ہے اور ڈرائیور کو پتہ لگ جاتا ہے کہ میں کسی اسٹیشن کے نزدیک پہنچ آیا ہوں، تو آگے مجھے سگنل جو سے ہیں وہ آبزرو کرنے ہیں جو کہ کلیئرلی نظر نہیں آ رہے، تو لہٰذا وہ اپنی گاڑی کو پھر اسپیڈ کو کنٹرول کر لیتا ہے، کہ ڈرائیور کے لیے انڈیکیشن ہوتی ہے کہ بھائی آپ اسٹیشن کو اپروچ کر رہے ہیں، اپنی اسپیڈ کو کنٹرول کریں، ہو سکتا ہے آپ کو اگر رکنا پڑے، کوئی سگنل ڈاؤن نہ ہو، وہ پوزیشن بتائے گا آپ کو۔ اب ہمارے پاس موڈ آف کمیونیکیشن جو سا ہے وہ تھوڑا سا ماڈرن ہو گیا ہے، ہمارے پاس VHF سیٹ لگے ہوئے ہیں، وائرلیس کے تھرو ہم ڈرائیور کو انفارم کر دیتے ہیں کہ ہمارے سگنل کی کیا پوزیشن ہے، آیا آپ نے رکنا ہے اسٹیشن پہ یا تھرو جا رہے ہیں، وہ ساری انفارمیشن جو اس ڈیٹونیٹر کے تھرو ڈرائیور کو ملتی تھیں وہ ہم VHF پہ اس کو کنوے کر دیتے ہیں۔ اسٹیشن پہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے، مثلا اگر اسٹیشن پہ کہیں آگ لگ جاتی ہے تو ہمارے پاس سیفٹی اکوپمنٹ ہے، یہ ہمارے پاس آگ بجھانے والا آلہ ہے، اس کا ہم استعمال کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہمارے پاس 6 بالٹیاں ہیں جن میں 3 کے اندر ہم نے پانی سٹور کیا ہوتا ہے اور 3 کے اندر ریت رکھی ہوتی ہے، کسی بھی ہنگامی صورت میں فوراً آگ بجھانے کے لیے ہم ان کا استعمال کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو اس سیکشن پر ایبسولوٹ بلاک سسٹم کی ورکنگ صحیح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اتھر منیر صاحب کا بہت شکریہ کہ انہوں نے بہت اچھے سے ریل فینس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ اس مختصر سی نشست کے بعد اتھر منیر صاحب کی ڈیوٹی ختم ہوئی،
तो बिलाल साहब ने ASM का चार्ज संभाला, जो कि बहुत यंग और एनर्जेटिक हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द किसी नई जगह रेल फैनिंग के साथ हाजिर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।